تصویر محمد دیو کہندے نا بن سکے نا بن سکے گا نا بن سکے نا بن سکے گا مثال تیرے جواب تیرا دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیتے دلدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے سب دیکھے مگر تیرے قدموں میں بڑے دیکھے میں نے نہ بن سکے نہ بن سکے نہ بن سکے نہ بن سکے مثال تیرے جواب تیرا حسینوں میں سب سے اول ملا ہے اس نے دوا تیرے مگر تازہ شباب تیرا ہے عمر لاکھوں برس کے تیرے مگر تازہ شباب تیرا نہ بن سکے نہ بن سکے گا مثال تیرے جواب تیرا جنت بھی انہیں کی گئے کوثر بھی انہیں کی گئے جنت بھی انہیں کی گئے کوثر بھی انہیں کی گئے سچ پوچھ تو اللہ کی رحمت بھی انہیں کی گئے سچ پوچھ تو اللہ کی رحمت بھی انہیں کی گئے ہے دونوں جگہ جاگیر محمد کی نہ بن سکے نہ بن سکے نہ بن سکے گا مثال تیرے جواب تیرا دوشا ہے خوبا تجھ
شاہ خوبا تو جائے